السلام علیکم، میرا نام محمد عارف شیخانی اور میں ڈائمنڈ بلڈرز میں ڈائریکٹر ہوں اور میں کنوینر بھی ہوں سندھ ڈینجرس بلڈنگ کمیٹی کا۔ یہ جو آباد ایکسپو ہونے جا رہی ہے، یہ ہر سال کی طرح انشاءاللہ اس دفعہ بھی بڑی ایکسپو ہونے جا رہی ہے، اس میں باہر کے ممالک کے لوگ بھی آئیں گے۔ اس ایکسپو میں شرکت کرنے والے تمام حضرات کے لیے آباد کے ممبران نے 10% تک ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا ہے، جس سے عوام کافی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ اس ایکسپو میں آئیں اور اس کو بھرپور طریقے سے کامیاب کریں۔ شکریہ۔